अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं आपका मेज़बान अब्दुर्रहमान। हालिया सैलाब में बलूचिस्तान के अंदर 25 डैम टूट चुके हैं और इन डैमों के टूटने की वजह करप्शन है। ये बात किसी और ने नहीं, बलूचिस्तान की कॉन्ट्रैक्टर एसोसिएशन के इंफॉर्मेशन सेक्रेटरी परवेज़ खान मंदोखेल ने बताई है, जिनके मुताबिक सूबे में जितने भी प्रोडक्ट्स हैं उस कीमत का 50% रिश्वत कमीशन की मद में चला जाता है। लुक एट दैट। और बकिया 50 में से काम भी करना होता है और उस ठेकेदार ने अपना मुनाफा भी कमाना होता है। तो जिसने 50% रिश्वत की मद में दिया वो 20% अपना मुनाफा नहीं रखेगा, और 30% में कौन सा काम होता है पूरी दुनिया में। इस मुतालिक उन्होंने बाइफिकेट भी किया है कि किसको कितना पैसा मिलता है। अगर बात करें किसी प्रोडक्ट में सबसे बड़े हिस्सेदार की, तो जिस मिनिस्टर को वो फंड मिला होता है या अरकान असम्बली को, उसको 14% रिश्वत की मद में, कमीशन की मद में दिया जाता है। फिर मुतलका डिपार्टमेंट को 10% रिश्वत जाती है, जिसके अंदर एक्सीएन भी है, एसडीओ भी है, चीफ इंजीनियर भी है, तमाम अफराद हैं। फिर दीगर महकमे जैसे फाइनेंस का महकमा हो गया, दीगर महकमे 12% कमीशन उनको जाती है। इनकम टैक्स की मद में 7% एडवांस काट लिया जाता है। इसी तरह बलूचिस्तान रेवेन्यू अथॉरिटी की मद में 6% काट लिया जाता है। कुल मिलाकर 49% हुआ। 1% से 2% इन्होंने किसी सहाफ़ी के लिए जो करप्ट हो और ब्लैकमेल करके पैसे लेता हो उसके लिए एहतियातन रखा होता है। किसी ऐसे शख्स के लिए जो दरख्वास्त बाज हो, कभी एंटी करप्शन में दरख्वास्त देकर प्रोडक्ट रुकवा दे, किसी तरह से स्टे ले आए, तो उनके लिए 1-2% इन्होंने रखा होता है। तो अगर 50% इस तरह रिश्वतों की मद में, कमीशनों की मद में जाएगा, जिसे ये एक्सेप्टेंस भी कहते हैं, तो फिर डैम तो टूटेंगे। आइए उन्हीं के अल्फाज से सुनते हैं कि इस मुल्क के साथ क्या जुल्म हो रहा है। मेरा नाम परवेज़ खान मंदोखेल है। मैं जॉब से ताल्लुक़ रखने वाला हूँ और कॉन्ट्रैक्टर एसोसिएशन बलूचिस्तान का इंफॉर्मेशन सेक्रेटरी हूँ। जहाँ पे 50% जो है, 50% के फंड तक कमीशन और एक्सेप्टेंस की मद में चले जाते हैं, वहाँ पे डैम का खुद बनना भी एक मौजे से कम नहीं है। मसलन मैं आपको बता देता हूँ कि इसमें कंसर्न मिनिस्टर जो होते हैं, जो इलाके के जिसके फंड होते हैं या जिसका फंड होना चाहिए, उसमें 14% मिनिस्टर के हो जाते हैं। 14% ऑफ द टोटल कॉस्ट ऑफ कंस्ट्रक्शन जो एक पीएनडी, एक पीसी1 बनता है, उसके 14% जो है वो डायरेक्ट मिनिस्टर के पास चले जाते हैं। उसके बाद फिर वो कंसर्न डिपार्टमेंट का एक्सेप्टेंस होता है जो कि 10% से इरिगेशन का कम नहीं होता। फिर उसके बाद 12% जो होते हैं वो कमीशन की मद्देनजर रख जाते हैं। फिर उसमें 7% इनकम टैक्स होता है। इनकम टैक्स शेड्यूल में हमारा प्रॉफिट जो होता है वो 20% होता है, मगर कटता हमसे टोटल कॉस्ट के 7% है। फिर 6% ब्यारे को चले जाते हैं। 49% जो है, 49% ये आपके जो हैं इसमें करप्शन और इनकम टैक्सेस और ये रीजनल टैक्सेस की मद में चले जाते हैं। तो 50% पे आपका जब काम होगा तो काम तो इसी नेचर का होगा। ये कोर्ट से लेके डिपार्टमेंट्स, ब्यूरोक्रेसी से लेके, फिर ये टेक्नोक्रेट से, इंजीनियर से लेके, सबको ये चीजें पता है, मालूम है। ये नॉर्मल प्रैक्टिस रूटीन है। आप अब इस तमाम बाइफर्केशन का, इस तमाम मांडवाली का अदालतों से लेकर डिपार्टमेंट्स, ब्यूरोक्रेसी, हर किसी को पता है, लेकिन कोई भी हाथ डालने को तैयार नहीं है। यही हाल बाकी पाकिस्तान का भी है। पंजाब में रेशो कम कर लीजिए, यहाँ पर तकरीबन 35 से 40% हर चीज़ का रिश्वत की मद में चला जाता है। वफाकी हुकूमत में यही है, खैर पख्तूनख्वा में यही है, इल्ला सिंध में ये शरह 55 से 60% तक जा चुकी है। और इस बात के करार किसी और में नहीं, जमीयत उलमा इस्लाम के सेनेटर कामरान मुर्तज़ा ने हामिद मीर के शो में कही। उन्होंने कहा है कि बलूचिस्तान में करप्शन 55% तक पहुंच चुकी है, यानी हर प्रोडक्ट में 55% रिश्वत की मद में चला जाता है उस बजट का। अगर करोड़ रुपए का प्रोडक्ट है तो 55 लाख रुपए रिश्वत की मद में जाएगा। 1 अरब रुपए का प्रोडक्ट है तो उसमें से 55 करोड़ रिश्वत की मद में चले जाएंगे। और उनका कहना यह भी है कि इस मुतालिक बलूचिस्तान और सिंध का आपस में मुकाबला है, और कभी सिंध जीत जाता है, कभी रिश्वत में बलूचिस्तान जीत जाता है।
آئیے انہی کی آڈیو سنتے ہیں. ہمارا اور سندھ کا مقابلہ ہے کہ کون زیادہ کرپشن کرے گا. کبھی وہ جیت جاتے ہیں, کبھی میں جیت جاتا ہوں. اچھا جی ہاں, یہ ہمارا 55% جو ہے نا, جب ٹھیکہ ہوتا ہے نا, اس میں 55% جو ہے نا وہ کمیشنوں میں چلا جاتا ہے. 45% میں ٹھیکیدار نے کام بھی کرنا ہے اور اپنا بھی پیٹ پالنا ہے وغیرہ وغیرہ, اس کے بعد سارا کچھ. تو اس میں سے آپ پھر ان سے گلہ کریں گے کہ یہ ڈیم ٹھیک ہوں گے. 55% دنیا میں میرا خیال ہے یہ پہلے نمبر پہ ہے بلوچستان, جہاں 55% کرپشن کا, مطلب کوئی آپ ٹھیکہ سرکار کا ٹھیکہ ہوگا اس میں 55% جو ہے نا اتنے پرسنٹ یہ ان کی حلال کی کمائی. ابھی گزشتہ دنوں کی بات ہے کہ شہباز شریف بطور پرائم منسٹر سیلاب زدگان کے کیمپ میں گئے, جو کہ JUI کے MNA کے حلقے میں تھا, اور ساتھ JUI کے متعلقہ MNA مولانا عبدالواسع بھی موجود تھے. انتظامیہ نے بڑی پھرتیاں دکھائیں, لیکن لوگوں نے آ کر یہ بتایا جناب ایک تو یہ کیمپ ابھی کہیں سیٹ اپ کیا گیا اور دوسرا میں ابھی تک کھانا مہیا نہیں کیا گیا. تو پھر لوگوں نے یہ بھی کہا ہے, کامران مرتضیٰ جیسے لوگوں نے, کہ جناب ہو سکتا ہے سیلاب کے فنڈ میں بھی کرپشن کی جا رہی ہو, یقیناً کی جا رہی ہوگی. جن لوگوں کو ڈیمز کے اندر شرم نہیں آئی, کیوں, ڈیم ایک ایسی چیز ہے جو خدا نخواستہ ٹوٹ جائے تو ہزاروں لاکھوں جانیں چلی جاتی ہیں. جو لوگ وہاں کرپشن سے باز نہیں آ رہے, ان کے لیے سیلاب زدگان کے پیسے پر حرام کھانا, کرپشن کرنا کہاں بڑی بات ہے. تو پاکستان بھر میں یہ بہت بڑا ایک المیہ ہے. اگر ہم دیکھیں تو ہمارا مجموعی جو ترقیاتی بجٹ ہے وفاق کا اور تمام صوبوں کا, وہ 2200 ارب روپے کا ہے. اس میں سے 40% بھی لگائیں تو کم از کم 1000 ارب روپیہ رشوتوں کی مد میں نہ صرف منسٹرز, اراکین اسمبلی, متعلقہ ڈپارٹمنٹس, ٹیکسز کے لوگ, ان تمام لوگوں میں ڈسٹریبیوٹ ہوتا ہے, بلکہ اس کی بہت دور تک پہنچائی کروائی جاتی ہے. یعنی کہ ہر وہ شخص جو کسی طرح پروجیکٹ کو روکنے میں کامیاب ہو سکتا ہے, اس کو اس کا حصہ پہلے ایڈوانس پہنچا دیا جاتا ہے. اسی طرح ملک کے اندر جو یہ گراہ فروشی ہے, سبزی آپ کو اس ریٹ پہ کبھی نہیں ملے گی جو لسٹ آویزاں کروائی جاتی ہے. اسی طرح گوشت آپ کو کہیں پر اچھا گوشت اس ریٹ پر نہیں ملے گا جو کہ قصاب کی دکان پر لکھوا کر رکھا جاتا ہے. لیکن ڈپٹی کمشنر کے مطابق جو بڑا گوشت ہے وہ 700 روپے کلو ہے. وہ اتنا ناقص گوشت ہوگا کہ اس کو شاید جانور نہ کھائیں جو 700 روپے کلو وہ ڈپٹی کمشنر کے کہنے پر بیچ رہا ہوگا. ہاں, آپ نے اچھا گوشت لینا ہوگا تو آپ 800-900 روپے ادا کریں گے. چھوٹا گوشت جو کاغذوں میں شاید 1300-1400 روپے کلو ہے, وہ عام مارکیٹ میں 1700 سے 1800 روپے کلو ہو چکا ہے. کیوں؟ یہ تمام سبزی منڈیوں والے, فروٹ منڈیوں والے, گوشت والے, یہ لوگ اوپر تک ڈپٹی کمشنر لیول تک باقاعدہ نہ صرف کیش میں رشوتیں پہنچاتے ہیں, بلکہ بہترین کوالٹی کا فروٹ وہاں تک جاتا ہے روزانہ کی بنیادوں پر, سبزیاں وہاں تک ان کے گھروں تک افسران کے اور جو سرکاری مال ہے ان کے گھروں تک ترسیل ہوتی ہے. اسی وجہ سے جب آپ نے رشوت اوپر تک پہنچائی ہو تو آپ 100 روپے کلو والی چیز 200 روپے میں, 300 روپے میں بیچتے ہوئے ڈرتے نہیں ہیں, ہچکچاتے نہیں ہیں, اور دھمکی دیتے ہیں کہ جائیں جو کرنا ہے کر لیں. آپ کو پتا ہوتا ہے کہ جو پرائس مجسٹریٹ 12ویں-14ویں گریڈ کا آئے گا, اس کی کیا مجال ہے کہ ڈپٹی کمشنر کو پہنچی ہوئی منتھلی کے مقابلے میں مجھے وہ اریسٹ کرے یا ایون جرمانہ بھی کرے. تو یہ مسائل ہیں پاکستان کے, جن کو جب تک ہم کنٹرول نہیں کرتے ہم اسی طرح سیلابوں میں بہتے رہیں گے, اسی طرح مہنگائی کا رونا روتے رہیں گے, اور ہمارے سیاستدان ہمارے زخموں پر جعلی مرہم رکھتے رہیں گے. اس کمیشن مافیا کا نہ عمران خان کی حکومت کچھ بگاڑ سکی, نہ نون لیگ اور PDM کے لیے کوئی ایشو ہے. ہم اللہ سے دعا کرتے ہیں کہ وہ ہمارے حکمرانوں کو ہدایت دے کہ اس اہم ایشو کو کنٹرول کریں. اس ڈپارٹمنٹل کرپشن کو جب تک کنٹرول نہیں کیا جاتا, عمران خان صاحب آپ کا بیانیہ کبھی بھی کامیاب نہیں ہوگا. آپ شاید اس ہائپ کی وجہ سے ایک دفعہ دوبارہ اقتدار میں تو آ جائیں, لیکن اگر آپ نے اب آ کر ان بڑے ایشوز کو سیٹل نہ کیا, سارٹ آؤٹ نہ کیا, تو یہ قوم شاید نواز شریف زرداری کو تو معاف کر دے, آپ کو نہیں کرے گی, کیونکہ انہوں نے تو اپنی ایمانداری کے اس طرح دعوے نہیں کیے جس طرح آپ نے اور PTI نے کیے ہیں. تو اسی لیے عوام کی امیدیں بھی آپ سے ہیں کہ وہ سسٹم کے اس کرپشن کو آپ کے تھرو ختم ہونا دیکھنا
چاہتے ہیں، اور ہم بھی اللہ سے دعا گو ہیں کہ اس طرح کے ناسور کو پاکستان میں ختم کیا جائے تاکہ پاکستان آگے بڑھے اور پھلے پھولے۔ آج کے لیے اتنا ہی، اپنے میزبان عبد الرحمان کو اجازت دیجیے۔ اللہ نے کے بعد